बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्हम्दुलिल्लाह मिशकातुल मसाबीह से हमारा 21वां दर्स हदीस है। अल्हम्दुलिल्लाह। अन अनस रदियल्लाहु अन्हु क़ाला, हज़रत अनस रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, क़ल्लमा ख़तबना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला क़ाल। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जब भी खुतबा इरशाद फरमाया, वाज़ व नसीहत फरमाया, तो ऐसा बहुत ही कम हुआ है कि आप अलैहिस्सलाम ने ये ना फरमाया। क्या चीज़ फरमाया? काला। आप अलैहिस्सलाम फरमाते, ला ईमान लिमन ला अमानत लहू। जो शख्स अमानतदार नहीं उसका ईमान नहीं। अल्लाह अल्लाह। वला दीन लिमन ला अहद लहू। उसका दीन नहीं जो वादे का पाबंद नहीं। सुभान अल्लाह। दो चीज़ें हदीस शरीफ में आका अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई और इसके मुतल्लिक हज़रत अनस रदियल्लाहु तआला ने फरमाया, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जब कभी कहीं भी कोई भी खुतबा इरशाद फरमाया, ये दो बातें हुज़ूर ने लाजमी बयान में बीच में बयान फरमाई, लाजमी बयान फरमा। चूँकि ईमानदारी और इफ़ाए अहद इसको इंसान के किरदार से बड़ा ताल्लुक है। जो इंसान ईमानदार नहीं होता ना, माशरे में उसकी कोई कदर व कीमत नहीं होती। और जब वो ईमानदार नहीं, उसकी कदर व कीमत नहीं, तो वो अगर दीन की बात करे तो सुनेगा कौन? नुकसान किसका हुआ? दीन का। अब दीन की बात करने के लिए कोई ऐसा बंदा उठ खड़ा हो माशरे में जिसकी कोई वक़्त ही नहीं, हैसियत ही नहीं, लोग कहते हैं यार ये बड़ा बेईमान शख्स है, ये बड़ा खाइन है, इससे बच के रहना, तो भला वो आके आपको हदीस सुनाए, कुरान आप सुने, कोई असर नहीं होगा, क्योंकि वो बंदा खुद बदकिरदार है। तो इंसान के किरदार में ईमानदारी और इफ़ाए अहद का बड़ा ताल्लुक है। जो शख्स इन दोनों चीजों को अपना कर रखता है वो किरदार का बड़ा आला शख्स होता है। अल्लाह अल्लाह सुभान। इंसानी जिंदगी के दो पहलू हैं, एक है हुकूकुल्लाह जिनका ताल्लुक अल्लाह के साथ, अल्लाह के हुकूक के साथ। दूसरा है हुकूकुल इबाद, इंसानी जिंदगी का दूसरा पहलू हुकूकुल इबाद। इसका ताल्लुक इंसानी मामलात के साथ है, इंसानी हुकूक के साथ। तो ये जो अमानतदारी और अहद की बात है ना, इसका मामलात से ताल्लुक है, इंसानी हुकूक से ताल्लुक है और साथ साथ रब से भी ताल्लुक है। सुभान अल्लाह। तो बंदा मोमिन अपना किरदार साफ करने के लिए उसके अंदर ये दो चीजें जरूर होनी चाहिए, एक वो ईमानदार हो, दूसरा वो वादे का पाबंद हो, वादा पूरा करने वाला हो। अगर ऐसा नहीं होगा तो माशरे में उसकी कोई हैसियत नहीं होगी। आका अलैहिस्सलाम की हयात मुबारक आप देखें, अभी नबूवत का ऐलान नहीं फरमाया, लेकिन आका अलैहिस्सलाम का अपने माशरे वालों के साथ रहन सहन इसी ईमानदारी और इफ़ाए अहद के साथ था। आका अलैहिस्सलाम ने न कभी वादे की खिलाफ वर्जी की, न कभी खयानत की। हत्ता कि ऐलान नबूवत के बाद कुफार मक्का आपके दुश्मन बन गए, मगर फिर भी अमानत रखने के लिए वो हुजूर अलैहिस्सलाम के पास आते थे। अपनी अमानतें दुश्मन होने के बावजूद फिर भी हुजूर अलैहिस्सलाम के पास रखवाते थे। यही वजह है कि हिजरत की रात आका अलैहिस्सलाम ने हजरत अली रदियल्लाहु ताला को अपने घर में छोड़ा और फरमाया, कल तुम आले मक्का की अमानतें वापस करके मेरे पास मदीना आ जाना। सुभान अल्लाह। देखें, दुश्मन तलवारें लेकर घर के बाहर खड़े हैं, किसके लिए? हुजूर अलैहिस्सलाम की जान लेने के लिए। कुर्बान जाइए आका अलैहिस्सलाम के अखलाक और किरदार पर। उस वक्त भी आपके घर में उन लोगों की अमानतें मौजूद थी। आका अलैहिस्सलाम ने यह नहीं सोचा ये तो मेरी जान लेने के दर पे हैं, तो जाए इनकी अमानतें बाहर में सब कुछ हड़प कर जाओ, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ऐसा कुछ भी नहीं किया। वो उनका किरदार था कि तलवारें लेके खड़े थे, ये मेरे आका का किरदार था कि अमानतें वापस करने के लिए अली को घर में छोड़ा। सुभान अल्लाह। आका अलैहिस्सलाम ऐलान नबूवत से पहले ही आले मक्का में अमीन और सादिक कहलाते थे। सुभान अल्लाह, सादिक और अमीन। और आका अलैहिस्सलाम की जिंदगी की ये दोनों पहलू, ये दोनों किरदार इतने अजीम हैं, सादिक और अमीन होना, कि रब्बे कायनात ने कुरान करीम की हक्कानियत की दलील इनको बयान फरमाया है। सुभान अल्लाह। ये कुरान करीम जब नाजिल हुआ ना,
تو قرآن کریم کو لوگ مانتے نہیں تھے. آج تو تمام علماء کسی بھی بات کی دلیل قرآن کریم سے پیش کرتے ہیں تو ہر کوئی سر جھکا لیتا ہے کہ اچھا یہ بات قرآن میں آئی ہے تو یہ صحیح ہے, سر جھکا لیتے ہیں. لیکن وہ دور وہ تھا کہ وہ قرآن کو مانتے ہی نہیں تھے, تو قرآن کے سامنے سر کیسے جھکاتے؟ تو قرآن واقعی اللہ کی کتاب ہے, اس کی دلیل کیا ہونی چاہیے تھی؟ رب کائنات میں حضور علیہ السلام کی سیرت, حضور علیہ السلام کے کردار کو قرآن کی حقانیت کی دلیل قرار دیا. سبحان اللہ. کیسے؟ رب نے فرمایا حبیب آپ ان سے فرمائیں فَقَدْ لَبِسْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. اس قرآن کے نازل ہونے سے پہلے, میرے اعلان نبوت سے پہلے, میں اپنی زندگی کا ایک کثیر حصہ تمہارے درمیان گزار چکا ہوں. اس میں تم نے مجھے کیسا پایا؟ زندگی کا ایسا جو گزرا ہے, 40 سال گزارے ہیں, تم نے دیکھ ہی لیا نا کہ محمد عربی کردار کے لحاظ سے کیسے ہیں. جب تم نے میرا کردار پرکھ لیا, دیکھ لیا, تم اچھی طرح جانتے ہو کہ میں امانت میں خیانت نہیں کرتا اور کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتا. جب تمہیں پتا ہے کہ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتا تمہارے معاملے میں, تمہارے لین دین میں, تو جب اللہ کی بات آئے گی تو کیا میں اللہ کے بارے میں جھوٹ بولوں گا؟ ہرگز نہیں. اسی لیے رب نے فرمایا فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ. فرمایا اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے کہ قرآن اللہ نے نازل نہیں کیا اور میں کہوں اللہ نے نازل کیا. یہ تو بہت بڑی ظلم کی بات ہوگی. آپ جانتے ہو کہ میں صادق اور امین ہوں, میں جھوٹ نہیں بولتا, امانت میں خیانت نہیں کرتا, تو آج بھی تمہیں یقین کر لینا چاہیے اگر میں کہتا ہوں کہ قرآن اللہ نے نازل کیا, چونکہ میں سچا ہوں, میری سیرت, میرا کردار سچا ہے, یہی میری سیرت اس بات کی دلیل ہے کہ واقعی قرآن اللہ کی کتاب ہے. سبحان اللہ. اسی کو اللہ نے فرمایا حبیب آپ اپنی زندگی کو قرآن کی حقانیت کی دلیل بنائیں. سبحان اللہ. پھر آقا علیہ السلام نے اسی کو بطور دلیل پیش کیا, دیکھو میں صادق اور امین ہوں, اب تمہارے معاملے میں جھوٹا نہیں ہوں, اللہ کے معاملے میں جھوٹا کیسے ہو سکتا ہوں؟ ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. رب کائنات نے خود ارشاد فرمایا ہے قرآن کریم میں کئی مقامات پہ امانتیں لٹانے کا, ان کی پاسداری کرنے کا. ایک مقام پہ رب نے فرمایا ان اللہ یامرکم, اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے ان تؤدوا الامانات الی اہلہا, امانتیں ان کے مالکین کے حوالے کر دو. امانت جس کی ہے اس کو دے دو, واپس کرو. امانت میں کئی چیزیں شامل ہیں. مال و زر کی امانت ہے, لوگوں کی عزت و آبرو کی امانت ہے, ان کی عزت و آبرو بھی ہمارے پاس امانت ہے, ہم کسی کی عزت و آبرو کو برباد نہیں کر سکتے. اسی طرح مرد و عورت کا پارسار رہنا بھی, یہ بھی امانت ہے کہ وہ اپنے آپ کو پارسار رکھیں, مرد بھی عورت بھی, یہ بھی امانت ہے. ہماری جان اللہ کی امانت ہے, یہی وجہ ہے کہ خودکشی کرنی حرام ہے, کیونکہ یہ جان اللہ کی دی ہوئی ہے, اللہ کی امانت ہے, اسے اپنی مرضی سے کوئی ختم نہیں کر سکتا. اگر کرے گا وہ اللہ کی دی ہوئی امانت میں خیانت کر رہا ہے, کل جواب دے گا اللہ. ہمارے جسم کے سارے اعضاء اللہ کی امانت ہیں, اس لیے ہم اللہ کے حکم کے بغیر انہیں کہیں صرف نہیں کر سکتے, ان سے کوئی ایسا کام نہیں کر سکتے جہاں اللہ کا حکم نہ ہو. یہ ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے. ہاتھ سے وہی کام کریں گے جس کی اجازت اللہ اور اس کے رسول نے دی, آنکھوں سے وہی, کان سے وہی, پاؤں سے وہی, جسم کے سارے اعضاء سے صرف وہی کام جس کی اجازت اللہ اور اس کے رسول نے دی. اگر ایسا کریں گے تو پھر ہمیں جو اللہ نے اعضاء عطا فرمائے تھے ہم نے ان کی امانت کو پورا کر دیا. اگر ایسا نہیں کریں گے تو اللہ کے دیے ہوئے یہ اعضاء جو ہمارے پاس امانت ہے ہم نے خیانت کر دی. اگر ہم اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق زندگی بسر نہیں کرتے, حتیٰ کہ پورا اسلام, یہ پورا دین اسلام ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے. اگر ہم اسلام کے مطابق زندگی بسر نہیں کر رہے تو ہم اللہ کی دی ہوئی امانت میں خیانت کر رہے ہیں. رب کریم نے ارشاد فرمایا اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَأَبَيْنَا عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا يَحْمِلْنَهَا, ہم نے امانت کو زمین و آسمان پر پیش کیا, پہاڑوں پر پیش کیا, انہوں نے لینے سے انکار کر دیا. وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا, اس امانت کے لینے سے ڈر گئے. وہ امانت کس نے اٹھائی پہ؟ فرمایا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا, اس امانت کو انسان نے اٹھا لیا.
علماء نے لکھا وہ کس امانت کی بات ہو رہی ہے جسے انسان نے اٹھایا؟ فرمایا اسی دین اسلام کی بات ہو رہی ہے۔ رب کائنات نے اپنا خلیفہ بنانا چاہا، اپنے احکام زمین پر نافذ کرنے چاہے تو رب کائنات نے یہ احکام زمین کو دیے، آسمان کو دیے، پہاڑوں کو دیے کہ تم نافذ کرو۔ انہوں نے اللہ سے معذرت کی اور ڈر گئے، یا اللہ ہم یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتے، انسان نے اٹھایا۔ تو اب اگر انسان اسلامی زندگی بسر نہیں کر رہا، اسلام کے علاوہ کچھ اور راستہ چل رہا ہے، تو وہ اللہ کی امانت میں خیانت کر رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ حدیث شریف میں آتا ہے، آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، زمانہ جیسے جیسے قیامت سے قریب ہوتا جائے گا، ایمانی قوت کم ہوتی چلی جائے گی، ایمانی قوت کم ہوتی چلی جائے گی۔ اس کے نتیجے میں امانت داری اٹھ جائے گی، امانت داری بھی ختم ہو جائے گی، اٹھ جائے گی۔ پھر فرمایا حال یہ ہوگا کہ مسلمانوں کی ایک بہت بڑی آبادی ہوگی، مگر اس میں ڈھونڈتے وقت کوئی ایک آدھ ایماندار بڑی مشکل سے ملے گا، اور حقیقت میں وہ بھی ایماندار نہیں ہوگا۔ اللہ اللہ، یعنی اس نے بھی ایمانداری کا صرف لبادہ اوڑھ کے رکھا ہوگا، حقیقت میں ایماندار وہ بھی نہیں ہوگا۔ پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا لوگ مثال کے طور پر کہیں گے فلاں قوم میں ایک امانت دار شخص ہے، آدمی کی اس وقت تعریف ہو رہی ہوگی، کیسا عقل مند ہے، کیسا خوش اخلاق ہے، کیسا بہادر ہے، حالانکہ اس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمانداری نہیں ہوگی۔ اللہ اللہ، یعنی اس نے جو اسلامی لبادہ اور رکھا ہوگا وہ صرف دنیا کو دکھانے کے لیے ہوگا، اس کے اندر کچھ نہیں ہوگا، حقیقت میں وہ کھوکھلا ہوگا۔ ایمانداری ایسے ختم ہوتی چلی جائے گی۔ اللہ، یہی بنیادی چیز تھی جسے ہم ختم کر کے بیٹھ گئے، ایمانداری۔ جو بھی کام بندے کے ذمہ ہو، بندے کو سونپا جائے، اس میں اگر وہ دیانتداری سے کام نہیں لے رہا، وہ بھی خیانت کر رہا ہے۔ ہمارے معاشرے میں کئی تنظیمیں بنتی ہیں، تحریکیں بنتی ہیں، فاؤنڈیشن بنتے ہیں، فلاحی کاموں کے لیے ادارے بنتے ہیں، کمیٹیاں بنتی ہیں، مختلف چیزیں بنتی ہیں، ان کے پاس فنڈ جمع ہوتا ہے، فنڈ جمع ہوتا ہے۔ وہ جس مقصد کے لیے جمع ہو رہا ہے، اس مقصد میں اگر 1 روپیہ بھی استعمال نہیں ہوتا نا، وہ جتنے بھی اس میں افراد شریک ہیں وہ سب کے سب خائن ہیں۔ قیامت کے دن وہ 1 روپے کا سب جواب دیں گے، سب۔ اللہ اکبر۔ دوسری چیز حدیث شریف میں آقا علیہ السلام نے فرمایا لا دین لمن لا عہد لہ، اس کا دین نہیں جو وعدے کا پابند نہیں۔ اللہ اللہ، وعدہ اللہ کے ساتھ بھی ہے، اللہ کے نبی کے ساتھ بھی ہے۔ وعدہ شوہر اپنی بیوی کے ساتھ بھی کرتا ہے، بیوی شوہر کے ساتھ بھی کرتی ہے، انسان اپنے دوست سے بھی کرتا ہے، کسی بھی مسلمان بھائی سے وعدہ کرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ان سب عہد کو پورا کرنا انسان پر لازم ہے، بشرطے کہ وہ شریعت میں جائز ہو، کسی غلط کام کا وعدہ نہ ہو۔ صحیح کام کا وعدہ ہے، شریعت اس کی کرنے کی اجازت دیتی ہے، اس نے وعدہ کر لیا، اب اس وعدے کو اس پر پورا کرنا واجب ہے، لازم ہے۔ رب کائنات نے ارشاد فرمایا اوفوا بالعہد ان العہد کان مسئولا، وعدے کو پورا کرو، قیامت کے دن وعدے کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ پورا کیا ہے کہ نہیں کیا۔ آقا علیہ السلام نے ہمیں صرف قرآن کی آیتیں پڑھ کر نہیں سنائی، آقا علیہ السلام کی ساری زندگی قرآن کے مطابق تھی، عمل کر کے دکھایا معاشرے کو۔ اللہ اللہ، آقا علیہ السلام کے زمانہ اقدس میں غزوہ بدر میں 313 مسلمان ہیں، دوسری طرف 1000 کا لشکر ہے۔ ادھر سے 2 مسلمان صحابی کافروں کو دھوکہ دے کے کافروں کے ساتھ ایک چال چل کے آتے ہیں۔ انہوں نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ تو ان 2 صحابہ نے فرمایا کہ ہم کہیں جا رہے ہیں، کچھ بھی کہہ دیا، بہانہ بنا دیا۔ انہوں نے کہا کہ خبردار تم بدر میں مسلمانوں کی مدد کرنے نہیں جاؤ گے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم نہیں جائیں گے، لیکن یہ دونوں بدر میں پہنچ گئے اور آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کی کہ ہم نے اس طرح کافروں کے ساتھ چال چلی ہے اور ہم تو لڑنے کے لیے آئے ہیں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا خبردار تم دونوں اپنے وعدے کی پاسداری کرو، جنگ میں حصہ مت لینا۔ سبحان اللہ، اللہ اللہ۔ فرمایا وعدہ کر کے اس کو پورا کرو، کافروں کے ساتھ کیا ہوا وعدہ۔ اللہ کے نبی نے اللہ کے حکم کو پورا کروایا، رب نے مدد کی، 313 بھی جیت گئے۔ سبحان اللہ، سبحان۔
आका अलैहिस्सलाम के साथ एक शख्स ने लेन देन के मामले में मुआहिदा कर दिया, वादा कर दिया, कह दिया कि आप यहां ठहरे, मैं अभी आता हूं। 3 दिन आका अलैहिस्सलाम वहां खड़े इंतजार करते रहे। तीसरे दिन वो आया। आका अलैहिस्सलाम ने सिर्फ इतना ही फरमाया कि तुमने मुझे थका दिया, तकलीफ दी है बहुत ज्यादा। औ कमा क़ाल अलैहिस्सलाम। 3 दिन तक उसका इंतजार फरमाया। अल्लाह अल्लाह। सुलह हुदैबिया के वक्त मुसलमानों के दरमियान और कुफार मक्का के दरमियान मुआहिदा हो रहा था, शराइत लिखी गई थी, अभी दस्तखत नहीं हुए थे। जो शराइत लिखी गई थी उनमें से एक शक ये भी थी कि अगर मुसलमानों में से कोई शख्स नाउज बिल्ला अपना दीन छोड़कर मक्का में आता है तो आले मक्का उसको वापस नहीं भेजेंगे, और अगर आले मक्का में से कोई मुसलमान होकर मुसलमानों के पास मदीना जाता है तो मुसलमानों पर लाजिम है कि उसको वापस मक्का में भेजेंगे। कैसी शर्त है? कोई बराबरी है इस शर्त में? लेकिन आका अलैहिस्सलाम सुलह पसंद थे। आका अलैहिस्सलाम ने फिर भी इसे कबूल फरमा लिया। सुभान, सुलह करनी थी ना, माशरे में अमन कायम करना था। अमन सुलह से आता है, चौधराट चमकाने से अमन नहीं आता। हम जो भी काम करते हैं ना, सबसे पहले उसमें चौधरी बनते हैं, हाकम बनते हैं, ठेकेदार बनते हैं, वडेरे बनते हैं, कहते हैं कि मेरा हुक्म चलेगा। तो हुक्म नहीं चलते भाई, प्यार मोहब्बत से काम होते हैं। आका अलैहिस्सलाम देखें कुफार के साथ कैसी शिक है, कैसी शर्त है, फिर भी तस्लीम फरमा रहे हैं। क्यों? सुलह हो जाए, माशरे में अमन कायम हो। हम आज बैतुल्लाह का तवाफ ना कर सके तो फिर आके कर लेंगे, माशरे में अमन तो कायम हो। सुभान अल्लाह। तो अभी मुआहिदे की शिकें लिखी गई, शराइत लिखी गई, लेकिन चूंकि ये शर्त लिखी जा चुकी थी कि जो आकर मुसलमानों से मिलेगा मुसलमान वापस करेंगे, इतनी देर में सुहेल बिन अमर जो मुआहिदा लिखवा रहा था, उसी का बेटा जो इस्लाम ला चुके थे, हजरत अबू जंदल रदी अल्लाह तआला अन्हु, जंजीरों में जकड़े हुए वहां सुलह हुदैबिया के मकाम पर जा पहुंचे। हुदैबिया के मकाम पर हुजूर अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे। आका अलैहिस्सलाम ने सुहेल बिन अमर ने आका अलैहिस्सलाम से कहा कि आप, मेरी पहली शर्त दस्तखत करने से पहले यह है कि आप मेरे बेटे अबू जंदल को वापस करें। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुआहिदे पर तो अभी दस्तखत नहीं हुए, तो आप इसको मेरे पास रहने दो। उसने कहा हरगिज नहीं, मेरी शर्त ही यही है कि मैं दस्तखत तब करूंगा आप वापस करें। आका अलैहिस्सलाम ने फिर भी वापस कर दिया कि मुआहिदे में एक शर्त तो लिखी हुई, फिर भी वापस कर दिया। सुभान अल्लाह। बेड़ियों में जकड़े हुए आए थे और उन्होंने मुसलमानों के सामने अपनी पुश्त से कपड़ा उठाकर अपने जख्म दिखाए कि देखो मेरे साथ ये जुल्म सितम होता है, मुसलमानों मुझे वापस ना भेजना। मगर आका अलैहिस्सलाम चूंकि शर्त लिखवा चुके थे, वापस भेज दिया। ये अहद की पासदारी थी। अल्लाह से दुआ है अल्लाह तबारक व तआला अपने प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम की सुन्नत को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। उम्मत मुस्लिमा के हर फर्द को ईमानदार बनने और वादे का पासदार बनने की तौफीक अता फरमाए।